تو ایک دعا ہے جو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم کرتے ہیں. کیا دعا ہے؟ اللہم صلی علی محمد, اللہ خیر بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, وعلی آل محمد ان کے آل و عیال پر, کما صلیت علی ابراہیم جیسا ابراہیم پر بھیجا, وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو پورا آپ اگر دیکھیں گے پورا درود حقیقت میں دعا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. جو ہم کریں ایک شکر گزاری ہے کہ تم اپنے لیے دعا کر رہے ہو تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی دعا کرو. اس احساس کو, اس احسان کو ماننا ہے یہ. تو میرے بھائیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگلا پوائنٹ ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا.